अस्सलाम वालेकुम। हमारे मुल्क में एक बहुत से लोगों को, मेरे अपने मिलने वालों में भी, नाम ज़ैन बहुत पॉपुलर है। बहुत से लोग नाम रखते हैं ज़ैन, और बहुत खूबसूरत नाम है, लेकिन शायद किसी को ज़्यादा मालूमात नहीं है कि ज़ैन जो है उसकी निस्बत किस नाम से, किस शख्सियत से, किस पाक शख्सियत से मुंसलिक होती है। आज 25 मुहर्रम है और आज के दिन जो है इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत के हवाले से याद रखा जाता है। जो लोग जानते हैं वो ये जानते हैं कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम हुसैन के बीच वाले बेटे थे, अली औसत जिसको कहा जाता है। उनके इमाम हुसैन के तीनों बेटों का नाम अली था। अली असग़र सबसे छोटे थे और अली अकबर सबसे बड़े थे, और जो बीच के बेटे थे उनका नाम था इमाम, जो कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन थे, उनका नाम भी अली था, अली औसत। इमाम ज़ैनुल आबिदीन उनको क्यों कहा जाता है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन इसलिए कहा जाता है कि वो नहायत पाकीज़ा और इबादत गुज़ार थे। ज़ैन ज़ीनत, आबिदीन इबादत करने वालों, आबिद भी कहा जाता है उनको, इबादत करने वालों की ज़ीनत थे। और बहुत से लोग उनको सज्जाद के नाम से उनको पुकारते हैं। वो इसलिए क्योंकि वो सजदे में रहते थे। नहायत ही पाकीज़ा शख्सियत, जो वैसे तो सारे ही इमाम जो हैं वो बहुत मासूमीन हैं हमारे लिहाज से तो, लेकिन जो लोग उनको मासूमीन नहीं भी कहते वो भी मानते हैं कि वो नहायत ही पाकीज़ा शख्सियात हैं, आले रसूल हैं। इससे ज़्यादा और क्या कहा जा सकता है? बात ही यहाँ पे एंड हो जाती है। जो रसूल का घराना है उसके ऊपर कोई बात की नहीं जा सकती सिवाय उन लोगों के जो कि यजीदियत से ताल्लुक़ रखते हैं, यजीदियत से या यजीद के ख़ानदान से, बनु उमय्या के ख़ानदान से, जिनका बुग़्ज़ जो है वो हमेशा से रहा है और हमेशा रहेगा, और जो कि मुसलमान भी हुए थे फ़तह मक्का के बाद सिर्फ़ इसलिए कि उनके पास कोई और चॉइस नहीं थी। अब कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि हिंदा भी जो थी वो भी मुसलमान, जिसने हज़रत हमज़ा का कलेजा खाया था, वो भी मुसलमान हो गई थी। तो हाँ, मुसलमान तो वो हो गई थी, कलमा तो उसने पढ़ लिया था। अब कल को मुझे ये भी कोई कह देगा कि जी नया लॉ जो आया है उसके लिहाज से आपने हिंदा की क्यों तौहीन की है। तो बहरहाल मैं इस मामले में नहीं जाना चाहती, मैं इस वक्त कोई सियासी गुफ्तगू नहीं कर रही, लेकिन मैं सिर्फ़ एक पॉइंट आपको बता रही हूँ कि हम कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। इस वक्त सिर्फ इमाम ज़ैनुल आबिदीन की बात है। ये हमारे वो इमाम हैं जिन्होंने इमामत संभाली जब करबला का में खैमे जो थे वो जल रहे थे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की उम्र जो थी वो उस वक्त 16-17 साल के कहा जाता है। कोई कहता है 18-19 साल थी, कोई लोग 14 साल का भी कहते हैं। जितने भी थे वो नौजवान थे और नहायत बीमार थे, गशी की हालत में उनकी थी, इसलिए उन्होंने जंग में हिस्सा नहीं लिया। इसमें भी अल्लाह ताला की एक जो थी वो हिकमत थी कि उन्होंने इमामत संभालनी थी, और इसलिए उनको जंग में इमाम हुसैन की औलाद की हैसियत से नस्ल जो चलनी थी वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो थे वो महफूज रहे। महफूज क्या रहे? जो उनका पहला हुक्म था वो ये था, एक इमाम की हैसियत से, जब खैमे जल रहे थे और चादरें छिन रही थीं, तो बीबी ज़ैनब ने इमाम से पूछा कि आप इमाम हैं, क्योंकि इमाम हुसैन की तो शहादत हो चुकी थी, तो अब आप इमाम हैं, आप बताएं हम क्या करें? क्या हम खैमों में जल जाएं या बाहर आएं? तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने कहा कि फुप्पी अम्मा बाहर आ जाएं, क्योंकि जान बचाना जो है वो ज़रूरी है इस्लाम में। कुर्बान हूँ मैं अपने इमाम पे, जिसका पहला हुक्म ये था कि खैमों से जलते हुए खैमों से अपनी घर की औरतों को देख रहे हैं कि वो किस तरह बेपर्दा हो रही हैं। वो अपने वालिद की लाश को, अपने भाइयों की लाश को, जनाब कासिम की लाश को, 72 लाशें देख रहे हैं, और वो लाशें जो कि धूप में पड़ी हैं बग़ैर किसी कफन के, बग़ैर दफनाए हुए। फिर आप उनका हौसला देखें कि जब वो कूफे में गए, जहाँ पे उनके घर की औरतें जो थीं वो बेपर्दा थीं,
اور ان کو آگے باندھا گیا، امام زین العابدین کو آگے باندھا گیا تاکہ جب وہ چلیں اور پیچھے ان کی عورتیں جو بے پردہ تھیں، آل رسول کی بیٹیاں جو تھیں، وہ امام کو پیچھے چلیں ان کے۔ کتنا حوصلہ تھا ان کا کہ وہ بی بی سکینہ، چھوٹی سی بچی، جس کو 4 سال کی بچی جس کو امام حسین اپنے سینے پہ سلایا کرتے تھے، اس کو اونٹ پہ اس طرح باندھا کیا کہ جب اونٹ چلتا تھا تو وہ اس کا سینہ جو تھا وہ اونٹ سے لگتا تھا اور اس کا سینہ زخمی ہو چکا تھا۔ یہ وہی امام تھے جنہوں نے دیکھا کہ کس طرح شمر جو تھا وہ تھپڑ مارتا تھا روتی ہوئی بی بی سکینہ کو، لاڈلی سکینہ کو، لیکن امام نے یہ سب کچھ برداشت کیا۔ کتنا دکھ تھا، کتنا افسوس تھا، کتنا افسوس ہوا ہوگا امام کو جب شام کے بازاروں میں ان کی عورتوں کو ان کے اوپر کوڑا پھینکا گیا، پتھر مارے گئے، گالیاں دی گئیں، آل رسول۔ یہ دکھ جو ہے یہ صرف کچھ لوگوں کا کیوں ہے؟ کیا یہ دکھ ہر کلمہ گو کا نہیں ہونا چاہیے؟ کیا یہ صرف میرا دکھ ہے؟ یہ دکھ تو آپ سب کا بھی ہونا چاہیے نا، ان لوگوں کا بھی ہونا چاہیے نا جو اپنے بچوں کا نام زین رکھتے ہیں بغیر جانے ہوئے۔ یہ وہ امام تھے جنہوں نے اپنی بہن سکینہ، لاڈلی سکینہ کو قید خانے میں دفن کیا، کیونکہ وہاں پہ نہ ہوا تھی، نہ باہر کی کوئی روشنی تھی، اور جو تھوڑی دیر کے لیے ان کو روشنی میں بھیجا جاتا تھا وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پہ کڑکتی ہوئی دھوپ تھی، اور وہ وہاں کے یہ جو قیدی تھے، کربلا کے قیدی، یہ کونوں میں چھپتے تھے سائے کے لیے۔ جب مدینے میں پہنچتے ہیں امام تو ظاہر ہے کہ مدینے والوں نے تو ان کی بہت عزت کی۔ جب پانی پیتے تھے امام روتے تھے، جب پانی پیتے تھے امام روتے تھے۔ امام اتنا روتے تھے کہ ایک بندے نے پوچھا کہ امام آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ شہادت تو آپ کی میراث تھی۔ یہ وہ جواب ہے جو کہ لوگ ہم سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں روتے ہیں؟ شہادت تو آپ کے خاندان کی میراث تھی، تو آپ کیوں روتے ہیں؟ امام نے جواب دیا کہ اے پوچھنے والے، تو نے انصاف نہیں کیا، تو نے انصاف نہیں کیا۔ شہادت ہماری میراث تھی، لیکن کیا وہ توہین، کیا وہ بے پردگی، کیا وہ ظلم جو ہم نے سہا، جو بے بسی، کیا وہ بھی ہماری میراث تھی؟ جب کوئی ان سے پوچھتا تھا کہ آپ نے سب سے زیادہ تکلیف کہاں اٹھائی، تو وہ یہ نہیں کہتے تھے کربلا، بلکہ وہ 3 دفعہ کہتے تھے الشام، الشام، الشام۔ وہ یزید کا دربار جہاں پہ ان کی پھپھی نے ایسا خطبہ دیا لیکن چادر کے بغیر تھا۔ یزید کی اپنی عورتیں چادروں میں تھیں، لیکن رسول کے نواسی کے پاس چادر نہیں تھی۔ امام جب مدینے کی گلیوں میں نکلتے تھے تو جو قصائی تھے وہ دکانیں بند کر دیتے تھے۔ ایک دفعہ ایک قصائی کی دکان غلطی سے کھلی رہ گئی۔ امام وہاں پہنچے تو اس قصائی نے جب امام کو دیکھا تو کہا مولا مجھے معاف کر دے، مجھے پتہ نہیں تھا، مجھے پتہ نہیں چلا کہ آپ آ رہے ہیں۔ امام زین العابدین نے فرمایا کہ کیا اس جانور کو تو نے ذبح کرنے سے پہلے پانی پلایا تھا؟ قصائی نے کہا کہ جی مولا، میں نے پانی پلایا تھا۔ انہوں نے کہا میرے بابا کو قتل کرنے سے پہلے، میرے بابا کی گردن کاٹنے سے پہلے کسی نے پانی نہیں پلایا تھا۔ یہ وہ امام تھے کہ جن کو غسل دیا گیا، ان کے بیٹے امام باقر نے جب ان کو غسل دیا تو ان کے کندھے، ان کے گردن کے اوپر نشان تھا، اور وہ نشان تھا جو وہ بوجھ اٹھا کے تھیلے بھر کے لے کے جاتے تھے رات کے اندھیرے میں، اور مدینے کے غریبوں کو وہ بانٹا کرتے تھے۔ یہ جب پتہ چلا، جب ان کی شہادت کے بعد کوئی بانٹنے والا نہیں آیا، تو سب ان کو سمجھ آئی کہ یہ تو وہ مولا تھے، یہ امام زین العابدین تھے جو کہ ہمیں رات کے اندھیرے میں چھپ کے کھانا اور چیزیں جو تھے وہ بانٹا کرتے تھے۔
آخر اولاد کس کی تھی؟ مولا علی کی اولاد تھی۔ مولا علی وہ تھے جن کے جب کسی جنگ سے آتے تھے تو جب مال غنیمت جو تھا وہ اپنے گھر پہنچنے سے پہلے ہی سب کچھ بانٹ دیا کرتے تھے۔ آج لوگ قید و بند کی باتیں کرتے ہیں، آج لوگ بات کرتے ہیں کہ ہمیں قید کر دیا گیا۔ کربلا ایک ایسی درس گاہ ہے جس کو اگر کوئی سمجھ جائے تو زندگی کا مطلب سمجھ آ جائے۔ لیکن کتنی بدقسمتی ہے ہم مسلمانوں کی کہ نہ صرف یہ کہ کربلا کا واقعہ مسلمانوں کے ہاتھ سے ہوا، بلکہ مسلمانوں نے اس کو پہچانا بھی نہیں، انہوں نے اس کی قدر بھی نہیں کی، نہ اس کو سمجھا، نہ اس کو جانا، اور نہ وہ اس کو جاننا چاہتے ہیں۔ اور اگر کاش وہ جان جائیں تو وہ اصل مسلمان بن جائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں وہ حق ادا نہیں ہے، کیونکہ میری تو عقل اتنی ہی ہے اور میں کوئی عالم دین تو ہوں نہیں، میں تو صرف ایک محبت کرنے والی ہوں۔ میرا سلام ہو اس امام پہ جنہوں نے بیڑیاں، ہتھ کڑیاں، طوق برداشت کیے۔ میرا سلام ہو اس امام پہ، اس بیمار کربلا پہ جس نے اتنی توہین برداشت کی۔ السلام علیکم یا علی عبداللہ حسین، السلام علیکم علی علی ابن الحسین، السلام علیکم علی اولاد حسین، السلام علیکم علی اصحاب حسین، السلام علیکم یا سیدہ شہدائے کربلا، السلام علیکم اسیران کربلا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم واجمعین۔